الحمد لله الحمد لله ذي الفضل والإحسان، جعل الحياة شعبة من شعب الإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كل يوم هو في شأن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث إلى جميع الثقلين الإنس والجان، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين بإحسان. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. فلعلموا أنه جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا وذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقاط لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. محترم بزرگو، عزیز بھائیو، پردہ نشین ماؤں اور بہنوں، جیسا کہ ہم اور آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ اسلام نے اعلی اخلاق، افضل اخلاق اور بہترین عادات کو اپنانے اور اس کو اپنے زندگی میں نافذ کرنے کی ترغیب دی ہے. بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیح حدیث کے اندر یہ ارشاد فرمایا کہ میری بعثت کا ایک بڑا مقصد یہ تھا کہ میں لوگوں کو اچھے اخلاق کی ترغیب دوں، لوگوں کو اچھی باتیں بتاؤں، جو اچھا اخلاق ہے، اچھی عادات ہے، اس کے بارے میں بتلاؤ کہ لوگ اس اچھے اخلاق کو اپنائیں. آپ نے مسند احمد کی صحیح حدیث سے آپ نے فرمایا کہ انما بعثت لأتمم صالح الاخلاق، کہ اللہ رب العزت والجلال نے اسی لیے مجھے مبعوث کیا تاکہ میں اچھے اخلاق کو اور بلندی تک لے کے جاؤں. بلکہ اسی پر بس نہیں، آپ نے فرمایا کہ اچھا اخلاق اور ایمان یہ دونوں لازم و ملزوم چیز ہے. ایک مومن ہو اور اس کا اخلاق اچھا نہ ہو، یہ بات بعید اس کے یہاں سے کہ ایک مسلمان ہو، اچھے ایمان والا ہو اور اس کا اخلاق خراب ہو، یہ نہیں ہو سکتا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو داؤد کی صحیح حدیث کا ارشاد فرمایا کہ اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا،
کہ اس ایمان میں وہی آدمی مکمل ہو سکتا ہے، ایمان میں وہی آدمی بلندی تک پہنچ سکتا ہے، وہی آدمی اپنے ایمان کو کمال تک پہنچا سکتا ہے جس کا اخلاق اچھا ہو، جس کا اخلاق اچھا ہو، جس کا قرض زندگی بہتر ہو. جس کا اخلاق بہتر نہ ہو وہ اپنے ایمان کو کمال تک نہیں پہنچا سکتا. اس لیے کہ یہ ایمان اور یہ اخلاق یہ دونوں لازم و ملزوم چیزیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن یہ اخلاق میزان کو، جب اللہ رب العزت والجلال اعمال کو تولے گا تو یہ اخلاق اس تعادل کو بھاری کرے گا، یہ اخلاق ایمان کو کمال تک لے کے جائے گا. اور بہترین اور اچھے اخلاق میں سے سب سے اچھا اخلاق کیا ہے؟ سب سے اچھا اخلاق شرم و حیا کی پاسداری ہے. آدمی باحیا ہو، اس کے اندر شرم ہو، یہ اس کے اعلی اخلاق کی سب سے بڑی دلیل ہے. ایک مومن ہو، ایک اچھے ایمان والا ہو، دیندار ہو اور وہ بے حیا ہو، یہ نہیں ہو سکتا. بلکہ ایمان کی یہ شاخ ہے، ایمان کا یہ حصہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ الحیاء شعبۃ من الایمان، کہ یہ ایمان کا ایک حصہ ہے حیاء، شرم و حیاء. دوسری حدیث کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ الحیاء والایمان متلازمان اذا رفی احدهما رفی الاخر، کہ شرم و حیاء اور یہ ایمان یہ لازم و ملزوم ہے. اذا رفی احدهما رفی الاخر، اگر شرم و حیاء ختم ہو جاتی ہے تو گویا کہ وہ اپنے ایمان کا رونا روئے، اس کا ایمان ختم ہونے کو ہے. اگر آدمی کے اندر ایمان ہے تو وہ بے حیا نہیں ہو سکتا. اگر آدمی کے اندر ایمان ہے تو اس کے اندر شرم و حیا بدرجہ اولا موجود ہوگی. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک چیز اٹھا لی جاتی ہے تو دوسری چیز بھی فوراً اٹھا لی جاتی ہے. اذا رفی احدهما رفی الاخر، آپ نے چوتھی حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ ہر دین کے ماننے والوں کا کچھ خاص اخلاق ہوتا ہے، اور اسلام کا سب سے خاص اخلاق شرم و حیا ہے. ابن ماجہ کی صحیح حدیث سے جس کو علامہ غزالی نے حسن کہا ہے کہ ان لکل دین خلقا وخلق الاسلام الحیاء، کہ ہر دین کا کچھ خاص اخلاق ہوتا ہے، کچھ خاص خوبیاں ہوتی ہیں، کچھ خاص کوالٹی ہوتی ہے، اور اسلام کی سب سے خاص خوبی ہے کہ اسلام شرم و حیا پر ابھارتا ہے. اسلام کی سب سے خاص خوبی ہے کہ اسلام شرم و حیا کو اپنانے کی ترغیب دیتا ہے، اس کو نبھانے کا حکم دیتا ہے. بلکہ یہ شرم و حیا ہر نیکی اور اچھائی کی اصل ہے. آپ گنتے جائیے اچھائیاں، نیکیاں گنتے جائیے، آپ کو آخر میں نتیجہ یہی ملے گا کہ اگر شرم و حیا نہیں ہے تو کسی بھی نیکی پر عمل نہیں کیا جا سکتا. ابن القیم رحمہ اللہ نے بڑی اچھی بات کہی کہ الحیاء اصل لکل خیر، کہ حیا یہ ہر خیر اور ہر بھلائی کی اصل ہے. وہ افضل الاخلاق واجل، یہ سب سے افضل اور بہتر اخلاق ہے. آپ نے فرمایا کہ وہ اعظم ہوا اعظم ہوا دفعا و اکثر ہوا قدرا لولا الحیاء لم یوفى بالوعد ولم تؤدى بالامانة ولم تقضى لاحد حاجته. اگر شرم و حیا نہ ہوتی دنیا میں تو نہ تو کوئی آدمی وعدہ کو پورا کرتا، نہ تو کسی آدمی کی ضرورت پوری کی جاتی، نہ تو کسی آدمی کی عزت کو، عزت و ناموس کی حفاظت کی جاتی، اور نہ تو ولا تحول الجمیل فآثرا، اور نہ تو اچھے چیزوں کو کہ آدمی فکر کرتا کہ یہ راستہ اچھا اس کے پیچھے وہ چلے. فتجنبا، اور نہ تو برے چیز کے بارے میں سوچتا کہ یہ راستہ برا ہے اس کو چھوڑے. تو سارے چیزوں کا خلاصہ کیا نکلا؟ الحیاء اصل لکل خیر، یہ حیاء یہ ہر چیز کی اصل ہے. اور اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ شرم و حیاء جب نہ ہو تو پھر ایمان کا رونا روئی، آپ کا ایمان بالکل آخری مرحلے میں پہنچ چکا ہے. یہ انبیاء کی صفت ہے. اللہ رب العزت والجلال نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ کہا، بخاری کی حدیث کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان موسیٰ کان رجلا حیا ستیرا لا یرى من جلده شیء،
کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اتنے باحیا تھے کہ کبھی ان کے جسم کا کوئی حصہ نہیں دیکھا گیا. قوم کے لوگ یہ کہنے لگے کہ یہ ان کے جسم میں ضرور کوئی نہ کوئی عیب ہے جس کی وجہ سے وہ اتنی شرم و حیا کا مظاہرہ کرتے اور اتنا پردہ کرتے مرد ہونے کے باوجود. اللہ رب العزت والجلال نے ایسا کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام نے ایک مرتبہ نہانے کے لیے غسل کرنے کے لیے ایک تنہا جگہ گئے, اپنا کپڑا اتار کر پتھر پر رکھتے ہیں اور رب ذوالجلال کے حکم سے وہ پتھر ان کا کپڑا لے کر چلنے لگتا ہے. وہ پتھر, اور یہ بخاری کے الفاظ ہے کہ پتھر ان کا کپڑا لے کر چلنے لگتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اس پتھر کا پیچھا کرتے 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 قوم کے بیچ میں پہنچ جاتے ہیں. جب قوم کے بیچ میں پہنچتے تو قوم کے لوگ یہ دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں کہ جن کو ہم یہ کہتے تھے کہ ان کے جسم میں آئے ہیں یہ تو بڑے خوبصورت قسم کے جوان ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی صفت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بتلائی کہ وہ بہت ہی باحیا تھے. لا یرا من جلدہ شیء, ان کے جسم کا کوئی بھی حصہ کبھی نہیں دیکھا گیا استحیاء من شرم و حیا کی وجہ سے. نبی علیہ السلام کے بارے میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح بخاری کی حدیث سے کہتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اشد حیاء من الاضرار فی خدرها, کہ نبی علیہ السلام کی شرم و حیا کا عالم تو یہ تھا کہ آپ کنواری لڑکی جو پردے کے اندر ہوتی ہے اس سے زیادہ شرم و حیا آپ کے اندر تھی. وکان اذا کرہ شیئا عرف فی وجهه, جب آپ کوئی چیز ناپسند کرتے تھے تو وہ آپ کے چہرے پر ظاہر ہو جاتا تھا کہ آپ ناپسند کر رہے ہیں. یعنی ناپسندیدگی کے اظہار کا صرف یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ اس بات کا فوراً جواب دے دیں, آپ اپنے غصے کا اظہار کر دیں, بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ یہ تھا کہ آپ شرم و حیا کی وجہ سے بولتے نہیں تھے لیکن اونی خفی وجہ آپ کے چہرے پر ظاہر ہو جاتا تھا کہ آپ اس بات کو یا اس عمل کو ناپسند کر رہے ہیں. صحابہ اکرام کچھ ایسا سوال کر لیتے تھے جو شرم و حیا کے خلاف ہوتا تھا یا آپ اس کا جواب نہیں دینا چاہتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت آتی ہے, آ کر حیض و نفاس سے طہارت کا طریقہ پوچھتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے بتاتے ہیں کہ اس طرح اور اس طرح کرو. وہ عورت بار بار سوال کرتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ کہتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فَأَعْرَضَ بِوَجْهِهِ, آپ اس سے اعراض کر لیتے ہیں پھر بھی وہ پوچھتی رہتی ہے. آپ کہتے ہیں سبحان اللہ تتحری, یعنی اشارہ اس بات کی طرف ہوتا ہے کہ جاؤ آپ جو بتایا اس کو سیکھو. کہتے ہیں سبحان اللہ تتحری. حضرت عائشہ کہتی ہے فجذبتها, میں اسے کھینچ کے اپنی طرف لے آتی ہوں پھر میں بتلاتی ہوں. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا کا عالم دیکھیے کہ آپ اعراض کر لیتے اس سے, وہ کہتے ہیں کہ سبحان اللہ. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ سوالات جب اس طرح کے ہو تو ضروری نہیں ہے کہ ہر بات کا جواب بالکل کھول کر دیا جائے, بلکہ مستفتی اور مفتی دونوں کے لیے یہ لائق اور درست ہے کہ وہ اگر کوئی ایسا سوال ہے تو مفتی اس سے اعراض کر لے اور یہ کہے کہ جا کر اس کی تفصیل کسی اور سے پوچھو. تو یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ تھا. آپ کی شرم و حیا تھی, کہتے ہیں ابو سعید خدری کہ کان اشد حیاء من الازراء فی خدرها, اور شرم و حیا کا مطلب بہت وسیع مطلب ہے. آپ کسی کی عزت کر رہے ہیں, آپ اس کا جواب نہیں دے رہے. آج دنیا کا دستور یہ ہے کہ اگر آپ سامنے والے کی عزت کر رہے ہیں اس کا جواب نہیں دے رہے, لوگ فوراً یہ سمجھتے ہیں یہ آدمی بیوقوف ہے. اس آدمی کو جواب دینے کا طریقہ نہیں آتا, بولنے کا ڈھنگ نہیں ہے اس کو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام شرم و حیا کی وجہ سے دوسروں کے مشاعر, دوسروں کے جذبات کا خیال کر کے آپ کبھی کبھار جواب نہیں دیتے تھے. اس آدمی کو آج دنیا میں کھڑا نہیں کہا جا سکتا. ہم یہ کہتے ہیں کہ بہت کھڑا آدمی ہر آدمی کو جواب دے دیتا ہے, یہ کھڑا نہیں ہے بلکہ یہ بے ادبی ہے, یہ بے حیائی ہے کہ ہر آدمی کو ایسے اسلوب میں جواب دیا جائے کہ اس کے دل کو لگ جائے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جواب نہیں دیتے تھے لیکن آپ کے چہرے سے ظاہر ہو جاتا تھا کہ آپ اس بات کو ناپسند کر رہے ہیں. اور صحابہ کرام کی تربیت بھی آپ نے اسی پر کی کہ بڑوں کی مجلس ہے, صرف علم اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ اگر علم آ گیا ہے تو بڑوں کا پاس و لحاظ کرنا چھوڑ دیا جائے. آپ کے پاس علم ہے لیکن سامنے والا اگر بزرگی میں آپ سے افضل ہے, بڑا ہے آپ سے, تو شرم حیا اور شرم و حیا کا تقاضا یہ کہ آپ اپنا علم اپنے پاس رکھیے. صحیح بخاری کے اندر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول, حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کے بیچ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا
کہ ذرا یہ بتلاؤ کہ ان من الشجر شجرۃ لا تسقط ورقها وانها مثل المؤمن فحدثوني ما هي, کہ ایک درخت ایسا ہے جس کا پتا گرتا نہیں ہے اور وہی مومن کی مثال ہے, مومن کی مثال اسی درخت سے دی جاتی ہے. فحدثوني ما هي, کہ بتلاؤ کہ یہ درخت کون سا ہے. کہتے لوگ فوقع الناس فی شجر البوادی, لوگ ادھر ادھر کے درخت کے بارے میں غور و فکر کر رہے تھے کہ یہ ہو سکتا ہے وہ ہو سکتا ہے. ووقع فی قلبه انها النخلہ, میرے دل میں فوراً آیا کہ یہ کھجور کے پیڑ کی بات ہو رہی ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ حضرت عبداللہ ابن عمر جو صغار صحابہ میں سے تھے جن کی عمر کم تھی لیکن ان کے پاس علم تھا. حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے کہ فوقع فی نفسی انها النخلہ, مجھے پتا چل گیا کہ یہ کھجور کے پیڑ کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ولكن استحييت, لیکن مجھے شرم آئی, میں نے بولا, میں صحابہ اکرام بڑے بڑے لوگوں کے بیچ میں میں بولا نہیں. لوگ یہاں تک کہ تھک کر صحابہ اکرام کی جماعت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتی ہے کہ فحدثنا یا رسول اللہ ما هي, اے اللہ کے رسول بتلائیے کون سا یہ پیڑ ہے جس کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں کہ یہ مومن کی مثال ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ انہا النخلہ, وہی جو حضرت عبداللہ ابن عمر کو پہلے ہی سے پتا تھا کہ یہ پیڑ, یہ کھجور کے پیڑ سے مومن کی مثال دی جا رہی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ مجھے شرم آئی کہ میں اتنے بڑے بڑے لوگوں کے بیچ میں بولوں, میں بولا نہیں. لئنہ کان غلاما فی قومی, تو یہ بھی شرم و حیا ہے کہ دو بڑوں کا, بڑوں کی عزت, بڑوں کی تکریم کی جائے. ایسا نہ ہو کہ آپ کسی مجلس میں رہو, بڑے بڑے لوگ ہیں, آپ فوراً اپنے علم کا مظاہرہ کریں گے لیکن مجھے یہ بات پتا ہے, بلکہ یہ شرم و حیا اور ادب کے خلاف ہے. اور سب سے بڑی حیا, سب سے بڑی شرم یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت و جلال سے حیا کریں, شرم کریں. جو شرم و حیا یہ اللہ کی صفت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف کے حدیث کے اندر کہا کہ اللہ رب العزت و جلال, ہم اس اللہ کو مانتے ہیں, وہ اللہ ہمارا رب ہے, کہ جب ہم اس کی طرف ہاتھ پیر پھیلاتے ہیں تو وہ شرم کرتا ہے. ان اللہ یستحی ان یرد یدیہما صفرن خائبتین, کہ اللہ کی طرف جب ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں تو اللہ کو شرم آتی ہے کہ اپنے اس بندے کا ہاتھ ایسے ہی خالی ہاتھ لوٹا دیا جائے. اللہ کہتا ہے اس کو کچھ نہ کچھ تو دے ہی دیا جائے, خالی ہاتھ لوٹانا یہ اللہ کو شرم آتی ہے. لیکن اللہ رب العزت کہتا ہے کہ ما انصفنی عبدی, کہ بندہ میرے ساتھ انصاف نہیں کرتا. انا استحی ان یرد الیہما صفرا خائبتین, میں تو شرم کرتا ہوں کہ میں اس کے ہاتھ کو ایسے ہی لوٹا دوں. ولکن ہو یعصینی ولا یستحی منی, لیکن وہ میری نافرمانی کرتا ہے, وہ میرے جو منع کرتا ہے, جو کام ہے جس سے میں نے منع کیا ہے وہی کام وہ کرتا ہے. وہ لا یستحی منی, اور اس سے مجھے شرم نہیں آتی. وہ نہیں شرم کرتا کہ ہم اس خالق کی نافرمانی کر رہے ہیں, ہم اس اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں جس نے ہمیں ہر طرح کی نعمتیں دیے, جس نے ہمیں زندگی دی ہے, زندگی میں ہم نعمتیں ہمیں دیے, ہم اس اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں. وہ نافرمانی کرتے ہوئے اس کو شرم نہیں آتی. تو اللہ نے فرمایا کہ بندہ میرے ساتھ انصاف نہیں کرتا, مجھ سے چاہتا تو کچھ ہے, چاہتا تو یہ کہ جب دعائیں کرتا ہے لمبی لمبی اور جب دعا قبول نہیں ہوتی, وہ نعمت ملتی نہیں ہے, تو فوراً شکوا اور شکایت کی آواز آنے لگتی ہے کہ میں نے اتنی لمبی لمبی دعائیں کی, اتنا میں نے اللہ سے مانگا لیکن مجھے ملا نہیں. لیکن اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے, خالق کی نافرمانی کرتے ہوئے اسے احساس نہیں ہوتا. صحابہ کرام سے لیکن اللہ سے حیا کرنے کا مطلب کیا ہے؟ یہ بھی سنی حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی کی صحیح حدیث سے آپ نے کہا صحابہ کرام سے کہ استحیوا من اللہ حق الحیا, کہ لوگ اللہ سے جو حیا کہا کہ اس طرح حیا کرو. صحابہ کرام نے کہا کہ واللہ یا رسول اللہ انا نستحی من اللہ حق الحیا, ہم تو ایسے ہی حیا کرتے جیسے اللہ سے حیا کرنے کا حکم ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ولیس ذا, یہ مطلب نہیں ہے جو تم کہہ رہے ہو. جو آدمی من استحیا من اللہ حق الحیا, جو اللہ سے صحیح معنوں میں اس طرح حق ہے حیا کا اس طرح حق کرے گا, تو وہ کیا کام کرے گا؟ وہ چار کام کرے گا. جو اللہ سے صحیح معنوں میں حیا کرتا ہے وہ چار کام کرے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ فلیحفظ الرأس وما حوى ولیحفظ البطن وما حوى ولتذکر الموت والبلا ومن ترك الآخرة ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة. کہ جو آدمی اللہ سے حیا کا مطلب یہ ہے کہ جب آدمی صحیح معنوں میں اللہ سے حیا کرے گا فلیحفظ الرأس وما حوى, تو جو کچھ اس کا یہ سر ہے, یہ سر اور اس کے ارد گرد کی جو بھی چیزیں, وہ سب کی حفاظت کرے گا.
اس سر کو وہ کبھی تکبرن مخلوق کے سامنے وہ بلند کر کے نہیں چلے گا, اپنی عقل نہیں دنیا والوں کو دکھلائے گا, اپنے تکبر کا اظہار نہیں کرے گا, اور نہ اس سر کو وہ مولا حقیقی اس کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکائے گا. اور اس سر کے ارد گرد کیا چیزیں ہیں, وہ اپنے آنکھ کی اپنے کان کی حفاظت کرے گا, اس لیے کہ یہ آنکھ یہ کان ولا تقفوا ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. یہ آنکھ یہ کان یہ سب سے اللہ رب العزت والجلال قیامت کے دن سوال کرے گا. تو جو اللہ سے حیا کرتا ہے وہ ان سب اپنے سر اور سر کے ارد گرد جو چیزیں سب کی وہ حفاظت کرے گا. اور اس کے بعد وليحفظ البطن وما حوى, اپنے پیٹ کی حفاظت کرے گا, پیٹ میں وہ ہمیشہ یہ بات سوچے گا کہ کبھی حرام کا ایک لکڑا بھی اس کے پیٹ میں نہ جائے. آج تقوی اور طہارت کی گفتگو کی جاتی ہے, تقوی اور الہیت کا چرچا کیا جاتا ہے, لیکن جب رزق کی بات آتی ہے تو سارا ایمان ایک طرف اور پیسہ کس طرح حاصل کیا جائے یہ موقف دوسری طرف ہو جاتا ہے. اگر صحیح رزق کے پیٹ میں نہیں جا رہا ہے تو سارا ایمان سارا تقوی اور طہارت للہیت خلوص سب بیکار ہے. آپ نے فرمایا کہ اللہ سے حیا کرو, اللہ سے حیا کرو, اور اللہ سے شرم و حیا یہ کہ اپنے پیٹ کی حفاظت کرو, اور پیٹ کے ارد گرد جو چیزیں اس کی حفاظت کرو. پیٹ کے ارد گرد کیا ہے؟ شرم و شرمگاہ, اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرو, جو صحیح جو جائز راستہ ہے اس کے ذریعے اس کی اپنی خواہشات کو پورا کرو. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ من یضمن لی ما بین لحیی و ما بین رجلی اضمن له الجنہ, جو اپنے شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دے دے اسے میں جنت کی بشارت دیتا ہوں. تیسری چیز آپ نے فرمایا کہ وَلْتَذْكُرَ الْمَوْتَ وَالْوِرَا, کہ اب آدمی جو اللہ سے حیا کرے گا وہ اپنی موت کو یاد کرے گا, اپنے جسم کی اس بوسیدگی کو یاد کرے گا کہ جب مرنے کے بعد یہ ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی, موت آ جائے گی, سب لوگ چھوڑ دیں گے, پوری دنیا چھوٹ جائے گی, دنیا میں جو کچھ سب چھوٹ جائے گا, اور یہ جسم جس کے لیے ہم اتنا کچھ کرتے ہیں وہ جسم بوسیدہ ہڈی میں تبدیل ہو جائے گا, اس وقت کو وہ یاد کرے, اور یہی چیزیں اس کے اندر شرم و حیا پیدا کرے گی. شرم و حیا پیدا کرنے کے لیے ابن القیم کہتے ہیں کہ تین چیزیں آدمی کے اندر آ جائے شرم و حیا آئے گی, اللہ کی تعظیم, اس سے محبت, اور اللہ کے دیدار کا یقین کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے, اس بات کا یقین ہو آدمی کے اندر شرم آ جائے گی, اسے حساب و کتاب پر یقین ہو کہ اللہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں جب اللہ رب العزت والجلال اولین اور آخرین کے سامنے سوال پوچھے گا کہ تو کتنی شرمندگی ہوگی. تو آپ نے فرمایا کہ وَلْتَذْكُرَ الْمَوْتَ وَالْوِلَا, موت کو یاد کرو, اس سے تمہارے اندر شرم و حیا آئے گی. اور آخری چیز آپ نے فرمایا کہ وَمَنْ اَرَادَ الْآخِرَةَ تَرَكَ زِينَةَ الدُّنْيَا, جو آخرت کو چاہے گا وہ دنیاوی زیب و زینت کو چھوڑے گا, ہمیشہ دنیا کے بارے میں گفتگو نہیں کرے گا. فَمَنْ فَعَلَ ذَلِكَ فَقَدِ اسْتَحْيَا مِنَ اللَّهِ حَقَّ الْحَيَا, جو یہ کرے گا صحیح معنوں میں وہ اس کے اندر حیا پیدا ہوگی. جب حیا مردوں کے لیے زینت اور جمال ہے, اس کے اعلیٰ اخلاق کی دلیل ہے, تو عورتوں کے لیے تو بدوجی اولا. اللہ رب العزت والجلال نے قرآن کے اندر خاص طور سے اگر شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی لڑکیوں کا جب تذکرہ کیا تو ان کی شرم و حیا کا لفظ استعمال کیا, ان کے شرم و حیا کے بارے میں بتلایا. کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف جب چل کر حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی آتی ہے تو کہ اللہ رب العزت والجلال نے فرمایا کہ تمشی علی استحیاء, شرم و حیا کے ساتھ وہ چل رہی ہے. یہ عورتوں کی زینت ہے, یہ ان کے اعلیٰ اخلاق, ان کی عفت و پاک دامنی کی مثال ہے. اگر عورتوں کے اندر سے شرم و حیا نکل جائے تو پورا سماج اور پوری سوسائٹی برباد ہونے کے کاغذ پر ہے, پوری سوسائٹی برباد ہونے کے کاغذ پر ہو جائے گی اگر عورتوں کے اندر سے شرم و حیا نکل جائے. اور آج شرم بے حیائی کے جتنے بھی مظاہر ہیں, بے حیائی کے جو مظاہر کھل کر سامنے آ رہے ہیں, اس میں سب سے بڑا مظہر یہ ہے کہ جو بھی برائی ہو رہی ہے وہ کھل کر ہو رہی ہے اور اس پر لوگ فخر کر رہے ہیں. یہ بے حیائی کی اعلی مثال ہے کہ کوئی گناہ کیا جائے, اس کو بیان کیا جائے اور اس پر فخر کیا جائے کہ ہم نے یہ گناہ کا کام کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری ساری امت کو معاف کیا جا سکتا ہے لیکن ایسے لوگوں کو نہیں. کل امتی معاف الا المجاہدین, ساری امتیوں کو معاف کر دیا جائے گا لیکن جو لوگ اپنے گناہوں پر فخر کرتے ہیں, جو کھلم کھلا گناہ کرتے ہیں, رات میں ایک گناہ کیا اللہ نے پردہ اس پر ڈھاک, اللہ نے پردہ کر دیا لیکن صبح اٹھتا ہے فخر سے بیان کرتا ہے کہ یہ گناہ میں نے کیا, ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت والجلال معاف نہیں کرے گا. اور بے حیائی کا ایک مظہر یہ بھی ہے
میں نوجوانوں سے یہ کہنا چاہوں گے کہ تواصل اجتماعی سوشل سائنس اس کا استعمال اتنا غلط نہیں ہے, لیکن اس پر بے حیائی کو پروسنا, بے حیائی کو پھیلانا, دوسروں کو بے حیائی شیئر کرنا, یہ کھلا کھلا ایمان سے بغاوت ہے. آپ کسی کے کسی چیز پر گندا اور گھٹیا کمنٹس کریں, یہ بھی بے حیائی ہے, اور یہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ آپ کے دل میں ایمان کی طرح ہے, آپ کے دل میں ایمان کی طرح, یہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے. اور جب ایمان نکل جاتا ہے تبھی اس طرح کی بے حیائی کھل کر سماج اور سوسائٹی میں آتی ہے. جب شرم و شرم و حیا ہوگی تو ہر معاملہ آدمی کا مزین ہو کر لوگوں کے سامنے آئے گا, اور جب بے حیائی ہوگی تو ہر معاملہ دنیا والوں کے سامنے ہمارا گھٹیا طریقے سے آئے گا. اس لیے کہ شرم و حیا نکل گئی, ہم کسی بھی چیز کا پاس و لحاظ نہیں کر رہے. نبی علیہ السلام کو سلام کے اندر تو یہاں تک تھا کہ آپ کسی لوگ آپ کے گھر میں آتے تھے, بیٹھ کر کھاتے اور اٹھتے نہیں تھے, یعنی جب آپ بلاتے تھے تو کھانے پینے کے بعد اٹھتے نہیں تھے. آپ کو یہ بات ناگوار گزرتی تھی کہ لوگ آتے اور جاتے نہیں, غلط وقت پر بیٹھے رہتے, لیکن آپ لوگوں سے کہتے نہیں تھے. اللہ کے اللہ رب العزت والجلال نے آیت نازل کی اور فرمایا کہ فَإِذَا قَعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِلْحَدِيثِ إِنَّ ذَلِكُمْ كَانَ يُؤْذِي النَّبِيَّ, کہ لوگوں جب کھا پی لو تو اٹھ کر چلے جاؤ, یہ نبی کو تکلیف پہنچاتا ہے کہ تم بیٹھے رہو, بیٹھ کر گفتگو کرتے رہو. اور صحابیات ہماری مائیں منہ کس قدر باہیا تھی. ایک آخری حدیث سنا کر میں اپنی بات ختم کروں گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت ام سلیم آتی ہیں. ام سلیم آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتی ہیں کہ کیا عورتوں کو بھی احترام ہوتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ سوال کرتی ہیں تو صرف ام سلیم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی بیوی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتی ہیں. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ام سلیم کا یہ سوال سنتی ہیں تو حدیث کا لفظ ہے صحیح بخاری کا کہ فَغَطَّتْ وَجْهَهُ وَفَغَطَّتْ وَجْهَهَا وَقَالَتْ فَضَحَتْ النِّسَاءُ عِنْدَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. شرم و حیا دیکھی حضرت ام سلمہ کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب ام سلیم یہ سوال کرتی ہیں تو وہ اپنا چہرہ ڈھانک لیتی ہے, چہرے پر شرم و حیا سے کہ ہاتھ رکھ لیتی ہے اور کہتی ہے کہ فَضَحَتْ النِّسَاءُ عِنْدَ رَسُولِ اللَّهِ, کہ ام سلیم تم نے عورتوں کو اللہ کے رسول کے پاس رجوع کر دیا, عورتوں کو اللہ کے رسول کے پاس تم نے رسوا کر دیا, اور وہاں پہ موجود کوئی صرف آپ کے حس شوہر یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک آپ جیسی عورت ام سلیم. لیکن اس کے باوجود شرم و حیا دیکھیے کہتی ہے کہ آپ نے عورتوں کو رسوا کر دیا اللہ کے رسول کے سامنے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اخلاق کی اصل کو اپنائیں, شرم و حیا کا شرم و حیا کو اپنائیں, لوگوں کے اندر اپنے نسلوں کے اندر شرم و حیا کا پاس و لحاظ بتلائیں ان کو کہ شرم و حیا ہے کیا. ہم اللہ رب العزت والجلال سے یہی دعا کرتے کہ بارے رہا تو ہمیں اعلیٰ اخلاق کو اپنانے کی توفیق نصیب فرما دے, ہمارے اندر شرم و حیا پیدا کر دے. سب سے بڑی شرم اپنے خالق سے شرم و حیا کرنے کی توفیق نصیب فرما. بارے رہا میں جو بیمار ہے تو نے ان کی بیماری سے شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما, جو اس دنیا سے جا چکے ہیں تو نے کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما. جب ہمارا اس دنیا سے جانے کا وقت آئے, سانسوں کے ڈور کے ٹوٹنے کا وقت آئے, تو آخری کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.